गाजी इलम दीन शहीद ने जोगी राजपाल को कत्ल किया था, अदालत जाकर दरखास्त दी थी कि सीधा खंजर मारा था। बोलो गाजी ना चिट्टा अनपढ़ ते ना सी इलम दीन, चिट्टा अनपढ़ ते ना किए। वाह गाजी इलम दीन। किसी ने बताया एक बाबा रो रहा है मस्जिद में, उसने कहा क्या हुआ? तो बाबा जी कहते हैं बूढ़ा हो गया हूँ, हिंदू ने हिंदू राजपाल जोगी ने नबी पाक की गुस्ताखी की है, काश मैं जवान होता तो जालम की गर्दन काट देता। तो घर गया है, पैसे लिए अम्मा से, अम्मा कहती है तू तो खर्चा करता ही नहीं, ना तेरा सिगरेट ना पानी, क्या हो गया? काम पच्चा ही है, खंजर लिया, उसको खंजर को छुपाया और राजपाल जोगी को कत्ल किया, खुद जाके थाने गिरफ्तारी दे दी, पहले लाहौर की जेल में रखा। एक दरवेश रहता तमिया वाली में, मजरूब, सारी जिंदगी बोला नहीं। वो प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ ने किताब लिखी है गाजी इलम दीन के हालात में, वो कहते हैं सारी उम्र वो मजरूब बोला नहीं। लाहौर में जब अंग्रेज गवर्नमेंट को खतरा हुआ ना कि मुसलमान दीवारें तोड़ के गाजी को निकाल के ना ले जाए, तो मियां वाली मुंतकिल कर दिया, वो मजरूब सारी उम्र नहीं बोला। गाजी साहब चले ना, जब उसने नारे लगाने शुरू कर दिए और झाड़ू दे के मियां वाली की सड़कें साफ करनी शुरू कर दी। लोगों ने कहा क्या हुआ? कहने लगा मुस्तफा का आशिक आ रहा, रसूलुल्लाह का आशिक आ रहा है, महबूब का आशिक आ रहा है, सड़कें धो रहा है। लोग कहते तू तो बोलते नहीं। कहने लगा तुम्हारे लिए नहीं ना बोलता, बंदा बड़ा कमाल है, उसके लिए बोलना पड़ गया है, मुझे बोलना पड़ गया सड़के। फिर कहने लगा दो एक एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती, वो रहेगा या मैं रहूंगा, एक शहर में दो आशिक कैसे रहेंगे? ये बात कही। उधर गाजी इलम दीन की सवारी मियां वाली पहुंची, उधर वो मजजूफ फौत हो गए। गाजी साहब जेल में थे और जालिमो ये कहने वालों कि ये सेकुलर मुल्क है, सेकुलर शख्स ने बनाया है, मोहम्मद अली जिना खुद जेल में गए, मोहम्मद अली जिना खुद जेल में गए। इकबाल के हालात में लिखा है कि मोहम्मद अली जिना को इकबाल ने मजबूर किया, गए खुद जेल में गए। और गाजी इतना सादा था, ऊठा छापता, ना कुरान शरीफ नाजरा पढ़ा, ना कोई और बात पढ़नी आती। कायदे आजम ने उर्दू में बात की तो गाजी कहने लगा जिना साहब मुझे उर्दू नहीं आती, कोशिश करके पंजाबी बोलो, कोशिश करके पंजाबी बोलो। तो मोहम्मद अली जिना कहने लगे अगर तू एक बारी कह छे ना काम मैं नहीं कीता, तू बस इना कह दे मैं कीता ते तेन मैं फड़ना ते मुल्कां दे मुकदमे लड़ना ते जित जाना, तू एक बारी कह दे कि मैं काम, बोलो बोलो मैं काम नहीं कीता ते तेन फड़ दुनिया की ताकत ला सकती। ते कहने ने कायदे आदम दा हाथ फड़ के ना सज्जा अपना भी हाथ, कह लगे सलाम अलैकुम तुसी जाओ चंगी सलाह देन आयो, एक ही ते काम कीता ओदे तो भी मुकर जा, एक ही ते काम कीता ओदे तो भी मुकर जा, जाओ अपना काम करो तुहाडी लोड़ काई ना। अमीर मिल्लत पीर जमात अली मुहद्दस अली पूरी चले, ताजदारे गोलड़ा हजरत शेख वक्त पीर सैयद मेर अली शाह साहब गए मिलने, हजरत ख्वाजा शमसुल आरिफीन सियाल भी गए जेल में मिलने। तो गाजी साहब ने आ चुमे का ओ सैयद दादो, मैं अनपढ़ भी, मैं गरीब भी, तुम मेरे पास मिलने आ गए हो, अच्छा बड़ी बंदा नवाजी आए हो तो कोई बात ही सुनाओ। तो पीर जमात अली शाह साहब बड़े पक्के हाफिज थे, कहने लगे तू कैद में, हजरत यूसुफ भी कैद में थे, तुझे सूरत यूसुफ ने सुनाए? तू कैद में, हजरत यूसुफ ने भी कैद काटी है, तुझे सूरत यूसुफ ने सुनाए? गाजी साहब कहने लगे सुनाओ। तो पीर साहब ने पढ़नी शुरू की तो रोना भी शुरू कर दिया, पढ़नी शुरू की तो रोने लगे। तो जब रोए हिचकी बदी तो गुजेर जबर लफज आगे पीछे हो गया, अनपढ़ गाजी जिसने पढ़ा ही कुछ नहीं। पीर साहब से कहने लगा हुजूर गलती लग गई है, जरा सही करके पढ़े, गलती लग गई है जरा सही करके पढ़े, तलावत रोक दी। सादा कल्ला कहने लगे और तू तो पढ़ा ही नहीं, तू नजर वाले थे ना तीनों, पढ़ा ही नहीं, सच्ची बात कर, खोल के बात कर क्या है? तो गाजी इलम दीन कहने लगा तुसी बुजुर्ग हो, तुसी ना होंदे तो मैं कभी ना दसदा, तुसा सारे फट्टी ते बह के हाफज कोल पढ़िया है, ते इत्थे जदों राती नेरा पैंदा जे मदीने वाला चन्न आपे ही आ जांदा है, तुसा फट्टी कोल पढ़िया है। मेरे अजीजो गाजी साहब कहने लगे मैंने तो रसूलुल्लाह से पढ़ा है ना, मैंने तो बद्दुआ वाले नबी से बद्दुआ सूरत पढ़ी है, मैंने यासीन वाले नबी से सूरत यासीन पढ़ी है, मैंने तो सारा कुछ पढ़ा है ना। गाजी इलम दीन को फांसी लगाई थी अंग्रेज ने, शिकवा कोई नहीं था। गाजी अब्दुल कयूम को फांसी लगाई थी अंग्रेज ने, शिकवा कोई नहीं था। आमर चीमा को शहीद कर दिया था उन्होंने, डेनमार्क वालों ने, हमें शिकवा कोई नहीं था। पर हमारा दर्द बढ़ता जा रहा है,
اس شخص کو اپنوں نے مار ڈالا اپنوں نے مار ڈالا تیر کھا کے جو دیکھا کمی گاہ کی طرف تو اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی اپنوں نے مار ڈالا اپنوں نے ظلم کیا ہے غازی علم دین کا جنازہ اٹھا تو لوگ کہتے ہم نے دیکھا کہ 90-90 سال کے بوڑھے پیر بھی ننگے پیر چل رہے ہیں ننگے پیر اور منتیں کر رہے ہیں ذرا ہمیں موقع دے دو اس کی جنازے کو کندھا تو دے دے ذرا موقع دے دو جنازے کو کندھا تو دے دے کہتے ہیں جنازہ پڑھ کے تو علامہ اقبال نے دھڑکی لگا دی ڈاکٹر اقبال نے دوڑنا شروع کر اقبال دوڑتے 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 جنازہ پڑھتے ہی قبر میں پہنچے غازی علم دین کی تو لوگوں نے کہا اقبال بوڑھا آدمی ہے گھر دے کہنے لگا چپ کرو باقی سعادتیں سب کو مل گئی ہیں اس کو دفن میں نے کرنا ہے اس کی قبر میں میں پہلے اتروں گا اقبال نے رکھا نا جب ہاتھ پہ تو اقبال کی چیخ نکلی اور رو کے کہنے لگا علم دین اور تو نمبر لے گیا تو میں شعر ہی لکھتا رہ گیا تو تے نمبر لے گیا تو میں شعر ہی لکھتا رہ میرے عزیزو یہ ناموس رسالت کے پہرے دار اور یاد رکھو بندے اگر یہ ڈیوٹی نہیں کریں گے تو نہ کرے رب خود پہرے دار ہے اپنے نبی کی عزت اللہ خود محافظ ہے اپنے نبی کی یہاں لوگوں کی مسلتیں ہیں مسلتیں ہیں لوگ سوچ سمجھ کے چلتے سوچ سمجھ کے بولتے ہیں رہنا جو یہاں کئی صدیاں ہیں مرنا جو نہیں اس لیے ذرا پھونک پھونک کے قدم رکھتے ہیں اور سوچ سمجھ کے چلا کرو دنیا کے لیے محبوب سے محبت حضور نے خود فرمایا تھا 30 کے قریب لوگ ہوں گے جو دعویٰ کریں گے ہم نبی ہیں فرمایا دجال ہوں گے کذاب ہوں گے جو دعویٰ کریں گے ایک بندے نے تو حضور کی ظاہری یاد میں دعویٰ کر دیا مسلمہ اس کا نام تھا 150 سال کے قریب عمر پائی اس نے اور بہت سارے اس کے ماننے والے اسی لیے ماننے لگ گئے کہ عمر بڑی لمبی ہے ماشاء اللہ تعالیٰ لوگوں کا اپنا اپنا مزاج ہے نا ماننے کا اپنا اپنا مزاج ہے ایک اس سے کانا آدمی دعا کرانے آیا ایک آنکھ سے کانا تھا اس نے دعا کرائی تو دونوں آنکھوں سے اندھا ہو گیا دونوں آنکھوں سے اللہ نے اسے سزا دی تو ایک ماننے والا کہنے لگا فٹافٹ مان جاؤ ورنہ جو اس کی نہ مانے پورا اندھا ہو جاتا ہے ماننے والوں کا اپنا انداز ہے نا ایک لنگڑا آیا ایک ٹانگ سے لنگڑا کے چلتا تھا مسلمہ سے دعا کرانے آیا تو دوسری بھی ضائع ہو گئی یہ اس کا حال تھا پر ماننے والوں کا کیا کیا جائے ماننے والے جس کو مرضی ماننے لگتے ہیں نفسیاتی طور پر لوگ کمزور ہو جاتے ہیں مسلمہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خط لکھا کہنے لگا حضور کے زمانہ مبارکہ میں اور کچھ حدیثیں ایسی بھی ملتی ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کی حضور سے ملاقات بھی ہوئی سامنے کچھ بول نہ سکا جا کے خط لکھا کہنے لگا کہ آپ میرے ساتھ معاہدہ کر لیں جب تک آپ حیات ظاہری میں آپ نبی اور جب آپ کا وصال ہو جائے تو میں نبی یا یہ معاہدہ کر لے کہ آدھے عرب کے آپ نبی اور آدھے کا میں نبی معاذ اللہ اس نے یہ خط لکھا نبی پاک نے جواب لکھا فرمایا میں تو اللہ کا رسول ہوں تو کذاب ہے جھوٹا ہے لوگ ایک اور بھی میں ایک دن آرٹیکل پڑھ رہا تھا کہنے لگے جی مردے کے اب بڑے ماننے والے ہیں اس کو کذاب نہیں کہنا چاہیے ان کو دکھ ہوتا ہے جو جھوٹ بولے اسے جھوٹا نہیں کہنا چاہیے تھی بول دے کیوں نہیں تھوڑا کی پروگرام ہے کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے یہ ثواب ہوگا اس لیے کہ جو نبوت کا دوچا دعویٰ کرے اس کو نبی پاک نے جھوٹا کہا ہے حضور نے فرمایا تو کذاب ہے کیا کہا ہے تو ثواب ہوئے گا آنکھ ہو گئے تھے کیا کہا ہے کذاب تو اس کو کذاب کہنا نبی پاک کی تے آنکھی یہ نہ پھر آنجی ہو دے منہ نالن تکلیف ہوں دیدے میں کہا پہی ہو بے وہ کذاب ہے لہذا ہمیشہ کذاب ہی رہے گا جب حضور نے کہا ہے جو دعویٰ کرے نبوت کا وہ کیا ہے تو لہذا کذاب ہی رہے گا حضور نے لکھا کذاب جب نبی پاک نے کذاب لکھا نا خط میں کون لے کے جائے گا اب اس کے دربار میں جانا ہے حالات بڑے خطرناک ہیں اس کے گرد بندے بھی ہیں اور اس کے گھر جانا ہے مشکل مرحلہ ہے ایک صحابی تھے چھابڑی فروش سر کے اوپر رکھ کے نا ٹوکرا تو مدینے کی گلیوں میں کھجوریں بیچتے 11-12 بچوں کے باپ تھے کون جائے گا اور جسمانی طور پہ بھی کمزور تھے فٹافٹ اٹھے کھجور کھا رہے تھے آگ کھڑا کر کے کہا حضور کسی اور کی ڈیوٹی نہ لگانا میں جاؤں گا جب یہ لفظ کہے تو ان کے منہ سے کھجور کے ٹکڑے گرے صحابہ کے چہروں پر ایک صحابی کہنے لگے پہلے کھجور تو کھا لے بڑی تجھے جلدی ہے بولنے کی کھا تو لے کہنے لگے اگر میرے کھاتے کھاتے ڈیوٹی کسی اور کی لگ گئی تو کسی اور کی لگ گئی تو کیا کروں گا جلدی ہے مجھے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نا اپنا نیزہ دیا گھوڑا دیا فرمایا جاگ بنا
جمدے نہیں باہو بھویں لال ہوں کڑ کڑ کے ਭਾਵੇਂ ਲਾਲ ਹੋਵਣ ਕੜ ਕੜ ਕੇ میں ذرا ڈٹ کے جانا اس کے گھر جانا ہے کہ محبوبہ فکر ہی نہ کرے فکر نہ کرے. سیابا کہتے ہیں اس طرح وہ نکلا جیسے کوئی جرنیل نکلتا ہے, اس کا انداز ہی بدل گیا, اس کے طور طریقے ہی بدل گئے, وہ یوں نکلے جیسے کوئی بڑا دلیر آدمی جاتا. حضور نے بھیجا ہے نا, نبی پاک نے بھیجا ہے نا, انداز ہی بدل گئے, طریقے ہی بدل گئے. مسلمہ کے دربار میں گئے, وہاں ایک شخص جو بعد میں مسلمان ہوا وہ بتلاتا ہے کہ جب حضرت حبیب بن زید پہنچے نا تو نیزہ ہاتھ میں تھا, زور سے گاڑا جا کے اس کے دربار میں زور سے گاڑ دیا زمین پہ. مسلمان نظر, کون ہو آپ؟ فرمانے لگے تجھے چہرہ دیکھ کے نہیں پتا چلا میں رسول اللہ کا نوکر ہوں؟ ہمارے تو چہرے بتاتے ہیں ہم رسول والے, ہمارے تو چہرے بتاتے ہیں نبی پاک والے, تجھے پتا نہیں چلا کون ہوں, کیسے آئے ہو؟ فرمایا یہ تیرے خط کا جواب لایا ہوں. بادشاہوں کا طریقہ یہ تھا کہ خط خود نہیں پڑھتے تھے, ساتھ ایک بندہ کھڑا ہوتا تھا وہ خط پڑھتا تھا. مسلمہ نے اس کو خط دیا, پڑھو. جب اس نے خط پڑھا تو لکھا تھا تو کذاب ہے. اب سب نے سن لیا, اکیلے میں ہوتا تو چلو بات اور تھی, سن لیا سب نے, آگ بگولا ہو گیا, آنکھیں سرخ ہو گئی, جلال برسانے لگا. اب اور تو کچھ نہ ہوا, سامنے حضرت حبیب کھڑے تھے, اٹھا تلوار لے کے کہنے لگا تیرے نبی نے مجھے کذاب کا ہے, تیرا کیا خیال ہے؟ مانے لگے خیال والی بات ہی کوئی نہیں, جسے نبی پاک کذاب کہے وہ ہوتا ہی کذاب ہے, جسے حضور جھوٹا کہے وہ ہوتا ہی. فرمایا تو سات سمندروں کا پانی بھی بہا دے تو تیرا جھوٹ دھل سکتا؟ تو ہے ہی جھوٹا, جسے حضور نے جھوٹا کہہ دیا وہ جھوٹا ہے, جھوٹا ہے. کہنے لگا پیچھے پلٹ کے دیکھ, سارے میرے پہرے دار ہیں, میرے سپاہی ہیں, تلواریں نیزے خنجر تیر سارے میرے ماننے والے. کیا لفظ ہے, کیا حسن ہے, کیا توانائی ہے. حضرت حبیب بن زید فرمانے لگے میرے 12 بچے ہیں, ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو دودھ پیتے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو ابھی چل نہیں پائے. میں جب رسول اللہ کا پیغام لے کے نکلا تھا تو میں نے پلٹ کے بچے نہیں دیکھے تو تیرے پہرے دار کیسے دیکھ لوں؟ جو چیز مجبور کرتی ہے باندھ لیتی ہے وہ نہیں جب میں نے دیکھی تو میں تو تیرے پہرے دار دیکھوں؟ جو جی میں آتا ہے کر. غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے, یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کچھ پرواہ نہیں کرتے. فرمایا ان کو نہیں دیکھا جن کو دیکھنا چاہیے تھا, تجھے دیکھوں؟ میں اکثر کہتا ہوں کٹ لگ جائے نا ہاتھ پہ تو نمازیں رہ جاتی ہیں, جماعتیں چھوٹ جاتی ہیں, طبیعتیں بگڑ جاتی ہیں, مشکل ہوتا ہے, تکلیف آئے تو سنبھلنا. یہاں یہاں ہلکا سا بچھو آ کے کاٹے تو شور ہو جائے گا جمعے میں, لوگ اٹھیں گے, اللہ مجمع بکھرے گا, او بچھو آ گیا, حالات بگڑ جائے, چھپکلی پیروں پہ گرے تو لوگ اٹھ دوڑتے. حضرت حبیب بن زید انصاری کھڑے تھے, انگلی نہیں, ہاتھ نہیں, کٹ نہیں لگا. مسلمہ اٹھا, اس نے زور سے تلوار ماری, بازو کٹ کے گر گیا, فوارا نکلا خون کا. او بھائی بچھو کاٹے تو سنبھلنا مشکل, ذرا تصور کرو ہاتھ کٹ گیا. حضرت حبیب بن زید کھڑے ہیں, کہنے لگا اب تیرا کیا خیال ہے؟ آپ فرمانے لگے تو بڑا بیوقوف ہے, ہمیں آزماتا ہے, ہمیں تو بدر سے لے کر اوہد تک ساری دنیا آزما چکی ہے, ہمیں آزماتا ہے, ابھی بھی خیال پوچھتا ہے. فرمایا میرا خیال وہی ہے جو میرے رسول نے فرما دیا ہے, خیال وہی ہے جو نبی پاک نے کہہ دیا ہے.
پھر تلوار ماری دوسرا ہاتھ کٹ گیا ذرا سوچنا غور کرنا ٹانگ ٹوٹی نہیں ہڈی نہیں ٹوٹی ماس نہیں اکھڑا ہاتھ کٹ کے گرا دو ہاتھ گر گئے زمین پہ گرے حضرت حبیب کہنے لگا میں تجھے قتل کر دوں گا باز آ جا آپ فرمانے لگے تو بڑا نادان ہے ان لوگوں کو ڈراتا ہے جو سویرے فجر کی نماز پڑھ کے پہلی دعا ہی شہادت کی مانگتے ہیں ہمیں ڈراتا ہے جو سوتے وقت التجا کرتے اللہ بستر پہ موت نہ دینا میدان میں دینا تو ہمیں ڈرا رہا ہے چل جو ہوتا ہے کر لے اس نے خنجر رکھا تلوار رکھی گردن پہ فرمایا میں کاٹ دوں گا فرمایا کاٹتا کیوں نہیں کاٹتا کیوں نہیں اور وہ روایت کرنے والے کہتے ہیں مسلمہ کے ہاتھ کانپتے تھے ختم نبوت کے تحفظ کے لیے جب نبی پاک کے غلام نکلے تو جھوٹا دعوے کرنے والے کانپ کھڑے ہوئے کہتے ہیں اس کے ہاتھ کانپتے تھے حضرت عبید بن زیاد کٹے ہوئے بازوؤں کے ساتھ بھی توانا تھے قلم توڑ گئے میاں محمد بخش صاحب فرمانے لگے او کچا رنگ للاری والا جیڑا چڑھدا لیندا رہندا اے عشق تیرے دا رنگ محمد چڑھ جائے پھر نہیں لیندا جب تلوار چلی گردن کٹی تو رسول اللہ کی ختم نبوت پر پہرا دینے والوں کا اجر میرے رسول نے بیان فرمایا میرے نبی نے اجر بیان کیا ڈگری جاری فرمائی سند کی حضور نے وہاں گردن کٹی اور یہاں مدینے میں حضور کی آنکھوں میں آنسو آئے یا رسول اللہ کیا ہوا فرمایا میرا حبیب شہید ہو گیا ہے اور رب کریم نے اس کے لیے جنت کے سارے دروازے کھول دیے سارے دروازے اللہ نے کھول یہ سند جاری کی نبی پاک ختم نبوت مسلمان کا عقیدہ حضرت ابو بکر صدیق نے ختم نبوت کے تحفظ کے لیے پورا ایک دستہ تیار کیا ابو جال کے بیٹے جناب سیدنا اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کی سربراہی میں جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر تیار کیا وہ لشکر گیا اس لشکر میں حضرت وحشی بھی تھے جنہوں نے حضرت امیر حمزہ کو میدان احد میں شہید کیا تھا فرماتے ہیں میں دعا کرتا تھا اے اللہ بہترین مسلمان میرے ہاتھوں شہید ہوا ہے اب میرے ہاتھوں کوئی بدترین کافر قتل کرا تاکہ میرا کفارہ ہو جائے فرماتے ہیں جب میں گیا جب میں نکلا میدان میں پہنچا تو مسلمہ میرے سامنے آ گیا جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے والا کہتے ہیں جب سامنے آیا تو میں نے اس کو مارا تیر وہ گرا اور جب گرا تو میں نے رکھا پھر اس کی گردن پہ پیر میں نے کہا میرے رسول تو میدان بدر میں دعا کریں تو 5000 فرشتے آتے ہیں تو ذرا پلٹ کے دیکھ بے ایمان تیرا حال کیا ہے فرماتے ہیں میرے قدموں کے نیچے میں نے کہا تو میرے نبی سے مقابلہ کرنے چلا تھا میں رسول نہ بدر بدری ہوں نہ اشرم بشرا میں سے ہوں نہ میں خلفائے راشدین میں سے ہوں پر ہوں رسول کا غلام اصحابی کن نجوم میں شامل ہوں فرماتے ہیں میں نے گردن کاٹی اور اللہ نے مجھے موقع دیا حضرت امیر حمزہ اگر میرے ہاتھوں شہید ہوئے تھے تو نبی پاک کا بدترین دشمن بھی میرے ہاتھوں قتل ہوا